बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर CSS PMS एस्पायरेंट्स अस्सलाम वालेकुम। आज का ये लेक्चर है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का और एक लोकल गवर्नमेंट के बारे में मेरे दो लेक्चर्स होंगे। इस लेक्चर में हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के एक जेनेरिक कंसेप्ट को देखेंगे, इसके फीचर्स, इसके चैलेंजेस, इसकी एग्जांपल्स को देखेंगे। जबकि दूसरे पार्ट में, दूसरे लेक्चर में मैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में डिस्कस करूंगा कि पाकिस्तान का जो स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें क्या फ्लॉज हैं, उसमें क्या फीचर्स हैं, सब चीज़ें। तो लेट्स स्टार्ट द लेक्चर ऑफ टुडे। आउटलाइन आपके सामने है, कंसेप्ट इसका मैं डिस्कस करूंगा, इसके फंक्शंस आपको बताऊंगा, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के क्या फीचर्स हैं और इसके एग्जांपल्स क्या हैं, इसमें कौन से जो है इंस्टीट्यूशन इसके अंडर आते हैं, कौन से डिपार्टमेंट इसके अंडर आते हैं, इसके क्या बेनिफिट्स हैं और कौन सी सर्विसेज जो है वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की डोमेन में आती हैं। इन तमाम चीज़ों को हम आज के इस लेक्चर में इंशाल्लाह देखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट विद द कंसेप्ट। लोकल और म्यूनिसिपल सेल्फ गवर्नमेंट इज अ सिस्टम ऑफ मैनेजमेंट local affairs which is exercised by special elected bodies directly representing the population of particular administrative territorial unit of country. In most modern local government, in modern states, local government is carried out by special bodies of local self governments. You can see councils and assemblies, freely elected by secret ballot on basis of direct, equal, and universal suffrage. Local government is practically the only center of power outside the parliament. तो डियर स्टूडेंट्स, ये एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जो क्या करती है, लोकल अफेयर्स को डील करती है और इसके अंडर स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होते हैं, स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट होते हैं और वो लोकल जो गवर्नमेंट है वो एक पब्लिक अफेयर्स को देखती है, लोकल इश्यूज को देखती है और जो इस गवर्नमेंट के अंडर एक बॉडी जन्म लेती है, जो स्ट्रक्चर जन्म लेता है, वो क्या कहलाता है, काउंसिल कहलाता है, असेंबलीज कहलाता है। और इसमें लोकल सतह के, वार्ड्स के, यूनियन काउंसिल के, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो कि लोग इलेक्ट करते हैं, किसके थ्रू, सीक्रेट बैलेट के थ्रू, डायरेक्ट, इक्वल, यूनिवर्सल सफरेज के थ्रू। और उन इलेक्शंस के नतीजे में ये लोग जब चुने जाते हैं तो लोकल काउंसिल्स या असेंबलीज के अंदर आके पब्लिक अफेयर्स के इश्यूज को देखते हैं और वहाँ पे पब्लिक अफेयर्स और पब्लिक इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं। सो कहा जा सकता है कि पार्लियामेंट में भी ऐसे ही लोग इलेक्ट होके आते हैं, लेकिन जैसे एक लेजिस्लेशन होती है पार्लियामेंट के अंदर, अपर हाउस के अंदर, इसी तरह से लोकल लेवल पे भी पब्लिक अफेयर्स को डील करने के लिए पब्लिक के ही रिप्रेजेंटेटिव आते हैं। सो स्ट्रक्चरली हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पे भी इलेक्शन होते हैं, यहाँ पे भी इलेक्शन होते हैं, लेकिन डिफरेंस क्या है कि वहाँ पे अपर लेवल की चीज़ों को देखा जाता है, लेकिन यहाँ पे जो लोकल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं यूनियन काउंसिल के, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के, तहसील काउंसिल के, वो डायरेक्टली पब्लिक अफेयर के ज़िम्मेदार होते हैं, उनके लोकल इश्यूज़ के ज़िम्मेदार होते हैं और उनके जो लोकल कंसर्न्स होते हैं, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर के कंसर्न्स होते हैं, उनकी डेवलपमेंट के कंसर्न्स होते हैं, उसके लिए वो काम भी करते हैं और जवाबदेह भी होते हैं। लाइक आप देख सकते हैं, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मीन्स दैट रेजिडेंट्स इन टाउन्स, villages and rural settlements are the people who elect local councils and their heads authorizing them to solve the important issues। ठीक है जी। तो अब हम की फीचर्स इसके कुछ देख लेते हैं जी। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में क्या होता है, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर होता है। व्हाट डज इट मीन्स? Local self-government is based on the decentralization of the administrative powers, meaning that the local authorities have the autonomy to make decisions on matters affecting their local area, such as education, healthcare, public works, and the law enforcement। तो डिसेंट्रलाइजेशन इसका एक फर्स्ट इम्पॉर्टेंट जो है फीचर है। इसमें क्या एक्सप्लेन किया जाए मजीद या क्या ट्रांसलेट करके आपको बताया जाए, इट्स वेरी सिंपल। सेकंड इम्पॉर्टेंट इसका फीचर है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, लोग चुनते हैं अपने लोकल ऑफिशियल्स को, मेयर्स को, काउंसलर्स को और डिस्ट्रिक्ट काउंसलर को, लोकल काउंसलर्स को, और वो एक प्रोसीजर के थ्रू अवाम की नुमाइंदगी करते हुए अवाम के वोट से आके ही उनको लीड करते हैं। सो इलेक्शन के थ्रू रिप्रेजेंटेटिव का चुना जाना लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का एक इम्पॉर्टेंट फीचर है।
تھرڈ کیا جی کہ local legislation and policies, uh, intact laws, ordinances, and regulations within their jurisdiction to address local issues, urban planning, sanitation, local taxation, and community welfare. تو لوکل لیجسلیشن ان کا کام ہے، پالیسی ڈیولپمنٹ ان کا کام ہے. فنڈنگ اینڈ ریسورسز، لوکل گورنمنٹ آفن have their own revenue sources such as taxes, fees, and grant from the higher level of government and to finance the services they provide to the community. یعنی اس میں دو تین طرح کی فنڈنگ ان کو ملتی ہے. ایک یعنی ٹیکسز کے تھرو، فیسز کے تھرو، اور اس کے علاوہ جو ان کے ہائر لیول کی گورنمنٹ ہوتی ہے، یعنی ان کے اوپر کوئی پروویژنل گورنمنٹ ہے یا ایک فیڈرل گورنمنٹ ہے، سینٹرل پاور ہے، تو وہاں سے ڈائلیوٹ ہو کے فنڈ نیچے آتا ہے اور وہ بھی ان کو ملتا ہے تاکہ وہ کمیونٹی کو اپنی سروسز پرووائڈ کر سکیں اور ایک لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے افیئرس کو ڈیل کر سکے. ڈومیسٹک پارٹیسپیشن ہوتی ہے یہاں پہ، جیسا کہ پہلے بتایا کہ لوکل ڈیسیژن میکنگ یعنی وارڈ کی سطح پہ، تحصیل کی سطح پہ، ڈسٹرکٹ کی سطح پہ لوگ چنے جاتے ہیں، اور وارڈ کا کوئی ریپرزنٹیٹیو ہے تو وہ وہیں سے بلانگ کر رہا ہوتا ہے، تحصیل کا کوئی کونسلر ہے تو اسی تحصیل سے بلانگ کر رہا ہوتا ہے، اور ڈسٹرکٹ کا. یعنی تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ لوکل سطح پہ جا کے ریپرزنٹیٹیو چنے جاتے ہیں، تو یہ ایک پیور ڈیموکریٹک پروسیس بھی ہے اور ایک پیور ڈیموکریٹک پارٹیسپیشن بھی ہے، اور پیپلز کی اس میں بالکل لو لیول پہ انگیجمنٹ بھی شامل ہے. سو اٹ کین بی سیڈ ایز مین اینڈ کی فیچر آف local governments, local self government. Functions kya hai ji? To build a basic infrastructure like transport, roads, power lines, schools and hospitals, to construct and maintain community assets, to promote the development of agriculture by proper management of irrigation and water schemes, land improvement and soil conservation, to promote education, to enhance health facilities and promote awareness about health, to promote small scale industries of the village, and to develop social forestry, dairy, poultry and animal husbandry. تو یہ سارے اس کے فنکشنز ہیں جو کہ اس کی ڈومین میں آتے ہیں. البتہ یہ ویری کرتا ہے کہ کس کنٹری میں کس حد تک جو ہے لوکل سیلف گورنمنٹ ٹرانسپیرنٹ ہے اور افیکٹو ہے، اور جہاں پہ افیکٹو ہوتی ہے تو اس کے یہ فنکشنز ہوتے ہیں. So, what is the local self-government for? Local self-government means that residents in the towns, villages, and rural settlements are the people who elect local councils and their heads, authorizing them to solve the important issues. کچھ اس کے ایگزامپلس کیا ہیں جی؟ ایگزامپلس اس کی بڑی سمپل ہیں، آپ سنتے ہیں، آپ جانتے ہیں، اور کچھ دیکھ لیتے ہیں. میونسپلٹیز اینڈ سٹی کونسل ہوتی ہیں وہ لوکل سیلف گورنمنٹ ہی کہلاتی ہے. لوکل گورنمنٹس دیٹ مینیج سٹیز، ٹاؤنز اینڈ ولیجز. اس کے علاوہ پنچایت کا، جیسے کہ پنچایت کا کنسیپٹ اسٹل انڈیا میں ہے کہ لوکل گورننس اسٹرکچر تھرو local bodies called as panchayats, which handle administrative, political and development activities at the village, block and ڈسٹرکٹ لیول. اور اس کے علاوہ لوکل ڈسٹرکٹ اتھارٹیز ہوتی ہیں. پنچایت یعنی گاؤں میں ہوتی ہے، اور موسٹلی جو ہے لوکل ڈسٹرکٹ اتھارٹیز جو ہے وہ جو ہے سٹیز میں جو ہے پریفر کی جاتی ہے. بینیفٹس کیا نہیں؟ رسپانسونیس ٹو لوکل نیڈس. آبویسلی لوکل اس میں انگیجمنٹ ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، تو اس میں ایک رسپانس جو ہے وہ بہت ہائی ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ انکریزڈ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، کیونکہ مثال کے طور پہ کسی وارڈ کا، کسی تحصیل کا کوئی مسئلہ ہے تو اس کا ریپرزنٹیٹیو اس کو ڈیل نہیں کر رہا، تو وہ اکاؤنٹیبل بڑے آسانی سے ہوگا، کیونکہ اس کے پاس لوگوں کی ایزی ایکسیس ہے، بجائے اس کے کہ کوئی ممبر آف نیشنل اسمبلی ہے، پارلیمنٹ کا ہے، سینٹ کا ہے، تو وہاں پہ لوگوں کی اس طرح سے ایکسیس نہیں ہوتی. لیکن اس سسٹم کے اندر لوگ ایزی ایکسیس میں ہوتے ہیں اپنے ریپرزنٹیٹیو کے ساتھ، اور وہ اس کو اکاؤنٹیبل کرتے ہیں. امپاورمنٹ آف دی کمیونٹیز یہاں پہ ہوتی ہے. اٹ انکریجز دی لوکل پارٹیسپیشن اینڈ امپاورمنٹ. سو یہ تمام چیزیں میں نے آپ کو آلریڈی بتا دی ہیں. اچھا جی، سروسز کون سی اس گورنمنٹ کے انڈر آ سکتی ہیں؟ سو یہ ویری کرتا ہے کنٹری ٹو کنٹری بھی، لیکن اوور آل ایک ویل ریکگنائزڈ اور ویل ڈیولپڈ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے انڈر یہ تمام سروسز آتی ہیں، جس میں کہ ایئرپورٹ مینجمنٹ بھی ہو سکتی ہے، اینیمل کنٹرول ہوتا ہے،
بلڈنگ کوڈز کو ڈیفائن کرنا، بائی لائن انفورسمنٹ، سیمنٹریز، کمیونٹی سروسز، کلچرل فیسلٹیز، ڈیزاسٹر سے ریلیٹڈ اور الیکٹریکل کے جو ایشوز ہیں، فائر پروٹیکشن ایریاز کی، سٹیز کی اسٹریٹس کے اندر ایشوز، گاربیج کلیکشنز ہے جیسے میونسپلٹی، نیچرل گیس کی ڈسٹریبیوشن کے، پارک کی مینجمنٹ ہے، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے، لوکل ایشوز کو دیکھتے ہوئے پولیس اینڈ ایمبولینس کا رول ہے، پبلک ہاؤسنگ کی پلاننگ ہے، پبلک ٹرانسپورٹ مینجمنٹ ہے، ریکریشن پروگرامز ہیں، روڈز واکس اینڈ لائٹنگ کے ایشوز ہیں، سیوریج کے اور اسٹام سیورز کے ایشوز ہیں، واٹر سپلائی اور ویڈ کنٹرول. تو یہ تمام چیزیں ایک ویل ریپیوٹیڈ، ویل کنسیڈرڈ لوکل گورنمنٹ کے انڈر آتی ہیں، اور جن کنٹریز میں لوکل گورنمنٹ کو امپاور کیا گیا وہاں پہ وہ تمام یہ چیزیں ڈیل کرتے ہیں اور یہ تمام سروسز وہ پرووائڈ کرتی ہیں. سو یہ تھا آج کا لیکچر. آئی بلیو کہ لوکل سیلف گورنمنٹ کی اہمیت کے بارے میں آپ کو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی، اور مزید آپ اس کے بارے میں ریڈنگ کریے گا جو نوٹس آپ تک پہنچے ہیں، تاکہ آپ کی تمام کیوریز بھی حل ہو جائیں اور مزید آپ کے پاس ایک ڈیٹا بھی ڈیولپ ہو جائے ان کنٹیکسٹ آف رائٹنگ ان کوشچن پیپر اینڈ ان ایگزام. تو اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ. سی یو ان نیکسٹ لیکچر وچ از ریلیٹڈ ٹو local self government of Pakistan.